बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन। सूरह अल इमरान आयत नंबर 121। व इज़ ग़दौत मिन अहलिका तुबव्विउल मुअमिनीना मक़ाइदा लिल-क़िताल वल्लाहु समीउन अलीम। और वो वक्त भी याद कीजिए जब आप सुबह दम अपने घर से निकले मुसलमानों को जंग उहद के लिए मोर्चों पर बिठा रहे थे, और अल्लाह ताला सबको सुनने वाला और जानने वाला है। यहाँ से एक नया मज़मून शुरू हो रहा है जो जंग उहद से मुतालिक है। रमज़ान 2 हिजरी में ग़ज़वा बदर में कुरैशी मक्का को जब शिकस्त हुई थी तो अबू जहल की मौत के बाद अबू सुफियान ने कुरैश की क़यादत संभाल ली। उसने जंग बदर का बदला लेने और मुसलमानों का कला कमा करने के लिए कुछ इक़दाम किए थे। उनमें से पहला तो ये था कि तय हुआ कि इस तजारती काफ़िले का सारा मुनाफा जंग के अखराजात के लिए दिया जाएगा, जो जंग बदर से चंद दिन पहले ही बचा कर निकल आया था। इससे 1000 ऊँट और 50,000 दिनार की रकम जंग के लिए जमा हो गई थी। और दूसरा ये कि रज़ाकाराना खिदमत का दरवाज़ा खुल गया। तमाम इस्लाम के जो दुश्मन कबाइल थे वो इस जंग में उनको शामिल होने की दावत दी गई। इस तरह कुरैश के जो हरीफ थे वो कबीला भी और मुसलमानों के मुखालिफ कबीले भी इस कुरैशी झंडे के नीचे जमा हो गए और दुश्मन बन गए। और तीसरा ये कि 2 शोरा की खिदमत हासिल की गई जो बदवी कबाइल को मुसलमानों के ख़िलाफ़ इंतकाम पर भड़काते थे। इन अयाम में जंगी प्रोपेगेंडा का सबसे मौसर जो ज़रिया था यही था। चुनांचे शवाल 3 हिजरी में कुरैश का 3000 मुसल्लह अफराद का लश्कर जरार अबू सुफियान की सरकर्दगी में उहद के मैदान में पहुँच गया। इंसार से इस मौके पर अबू सुफियान ने ख़तरनाक जंगी चाल चली। वो इंसार से मुखातिब होकर कहने लगा, आप लोगों से हमारी कोई लड़ाई नहीं, आप दरमियान से निकल जाएं तो बेहतर है, हम भी आपसे कोई तारुस ना करेंगे। लेकिन अंसार अबू सुफियान की इस चाल को समझ गए और उससे खरी खरी सुना दी। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा से मशवरा किया कि ये जंग मदीना में रहकर लड़ी जाए या बाहर निकल कर मैदान में लड़ी जाए। हालांकि आपकी ज़ाती राय तो यही थी कि मदीना में लड़ी जाए, और ये पहला मौका था कि अब्दुल्ला बिन अबी रईस मुनाफिकीन से भी राय ली गई जो हुजूर की राय के मुवाफिक थी। फिर पुरजोश और जवान मुसलमानों ने जिन्होंने बदर में शिरकत नहीं की थी, उन्होंने कहा कि खुले मैदान में मुकाबला किया जाए ताकि दुश्मन हमारी निस्बत बुज़दिली और कमज़ोरी का गुमान ना करें। चुनांचे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ ले गए और ज़रा पहनकर निकले। बाज़ लोगों को ख्याल आया कि हमने आपको आपकी मर्ज़ी के ख़िलाफ़ बाहर निकलने पर मजबूर कर दिया। चुनांचे उन्होंने कहा, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अगर आपकी मंशा ना हो तो यहीं तशरीफ़ रखिए। आपने फरमाया कि एक पैगम्बर को ये मुनासिब नहीं कि वह हथियार लगाए और जंग किए बग़ैर उतार दें। जब आप मदीना से बाहर निकले तो तकरीबन 1000 आदमी आपके साथ थे, मगर अब्दुल्ला बिन उबई तकरीबन 300 लोगों को लेकर रास्ते से ये कहता हुआ वापस चला गया कि जब मेरा मशवरा नहीं माना गया तो हम क्यों लड़ें और ख्वाह अपने आप को हलाकत में डालें। आखिर आप 700 मुजाहिदीन का लश्कर लेकर मैदान जंग में पहुँच गए। फौजी कायदे के मुताबिक सफ़ें तरतीब दी गई, हर एक दस्ते को इसके मुनासिब ठिकाने पर बिठाया गया और फरमाया, जब तक मैं न कहूँ जंग न शुरू की जाए। इस हम्मत ताइफ़तानि मिनकुम अन तफ़शला, और जब तुम में से 2 गिरोह बुज़दिली दिखाने पर आमादा हो गए। जब अब्दुल्ला बिन उबई 300 साथियों समेत वापस चला गया तो अंसार के जो 2 कबीले थे, बनु हारिस और बनु सलमा के दिलों में भी कमज़ोरी हुई और वो कुफार के मुकाबले में मुसलमानों की थोड़ी सी तादाद देखकर दिल छोड़ने लगे। मगर चूँकि सच्चे मुसलमान थे इसलिए अल्लाह ताला ने उनके दिलों को मजबूत कर दिया। चुनांचे हज़रत जाबिर बिन अब्दुल्ला अंसारी कहते हैं कि ये आयत करीमा हम अंसार के हक़ में उतरी है। अगरचे इसमें हमारा ऐब बयान किया गया है, ताहम हमें ये पसंद नहीं कि आयत नाज़िल ना होती, क्योंकि इसमें अल्लाह दोनों फ़रीक़ों का मददगार था कि अल्फाज भी उनका भी ज़िक्र है। वलक़द नसरकुमुल्लाहु बिबदरिन व अंतुम अज़िल्ला, और इससे पहले अल्लाह ताला ने जंग बदर में इस वक्त तुम्हारी मदद की थी जब तुम कमज़ोर थे। यानी किल्लत तादाद के सिलसिले में अल्लाह ताला ने बदर की मिसाल बयान करते हुए फरमाया कि बदर के मैदान में तुम हर लिहाज से कमज़ोर थे और तादाद में भी कम थे, असलाह जंग और भी बहुत कम था। इन हालात में अल्लाह ताला ने तुम्हारी मदद की, तो एक कमज़ोरी दिखाने वाले मुसलमानों, अब वो तुम्हारी मदद क्यों नहीं करेगा। बस तुम सब्र से काम लो और अल्लाह से डरते रहो और इस बात पर अल्लाह का शुक्र अदा किया करो कि अल्लाह हर आड़े वक्त में मुसलमानों की नुसरत के लिए गैब से सामान मुहैया कर देता है। इससे हमें क्या पता चलता है, जब भी इंसान के हालात तंग हो या उसे किसी तरफ से भी कोई रास्ता मिलता हुआ नज़र ना आ रहा हो तो उसे सब्र से काम लेना चाहिए। दूसरी बात यह कि उसे अल्लाह से डरते रहना चाहिए। तीसरी बात ये, उसे अल्लाह का शुक्र अदा करना चाहिए, क्योंकि अल्लाह ताला मदद सिर्फ अल्लाह ताला की तरफ से आती है। इस्तक़ूलु लिल-मुअमिनीना अन लन यक्फ़ियकुम अन युमिद्दकुम रब्बुकुम बि-सलासा अलाफ़िन मिनल मलाइकति मुनज़लिन।
جب آپ مومنوں سے کہہ رہے تھے کیا تمہیں یہ کافی نہیں کہ تمہارا پروردگار 3000 فرشتے اتار کے تمہاری مدد کرے گا؟ یعنی یہ مسلمانوں کو ڈھارس بندھانے کے لیے فرمایا جا رہا ہے، کیا تمہارے لیے بات کافی نہیں کہ اللہ تعالیٰ 3000 فرشتے بھیج کر تمہاری مدد فرمائے، جیسے کہ میدان بدر میں تمہاری مدد فرمائی۔ بلا ان تصبروا وتتقوا يأتكم من فورهم هذا يمددكم ربكم ب5 آلاف من الملائكة مسومين۔ کیوں نہیں، اگر تم صبر کرو اور اللہ سے ڈرتے رہو، اور اگر دشمن تم پر فوراً چڑھائے تو تمہارا پروردگار خاص نشان رکھنے والے 5000 فرشتوں سے تمہاری مدد کرے گا۔ ابھی لڑائی شروع بھی نہ ہوئی تھی کہ یہ افواہ پھیل گئی کہ کرقس بن جابر بہت بڑی کمک لے کر مشرکین کی مدد کے لیے آ رہا ہے۔ اس وقت مسلمانوں میں مزید ڈر اور خوف پھیل گیا۔ اس وقت اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں سے فرمایا، اگر کفار کو ہنگامی طور پر کمک مل جانے سے ڈرتے ہو تو اللہ تعالیٰ بھی اپنے فرشتوں کی کمک میں اضافہ کرتا ہے، یعنی کہ دشمنوں کی جو تعداد ہے اگر وہ بڑھتی جا رہی ہے تو اللہ تعالیٰ فرشتوں سے مسلمانوں کی تعداد کو بھی بڑھا دے گا۔ لہٰذا صبر اور استقامت سے کام لو اور کافروں سے نہیں بلکہ اللہ سے ڈرتے رہو۔ بعض مفسرین نے 3000 اور 5000 فرشتوں سے مدد کے وعدے کو جنگ بدر سے متعلق کیا ہے۔ اس لحاظ سے یہ بیان آیت نمبر 123 کے بیان کے ساتھ مسلسل ہے۔ ہوا یہ تھا کہ جنگ بدر میں قلیل تعداد اور کمزور اور نہتے مسلمانوں کو ڈھارس بندھانے کی خاطر اللہ نے 1000 فرشتے میدان بدر میں بھیج دیے تھے، جیسے کہ سورہ انفال کی آیت ہے، فَاسْتَجَابَ لَكُمْ أَنِّي مُمِدُّكُمْ بِأَلْفٍ مِّنَ الْمَلَائِكَةِ مُرْدِفِينَ۔ پھر جب جنگ بدر میں یہ مشہور ہوا کہ مکہ سے مزید کمک پہنچ رہی ہے تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ایسی صورت میں ہم 3000 یا 5000 فرشتے بھی بھیج دیں گے۔ پھر چونکہ کافروں کے لیے مکہ سے کوئی مزید کمک نہ پہنچی تو فرشتے بھی نہ آئے۔ البتہ 1000 فرشتوں کی میدان بدر میں شرکت قرآن پاک سے ثابت ہے، لیکن جنگ احد میں فرشتوں کی کمک صحیح روایت سے ثابت نہیں ہوتی۔ وَمَا جَعَلَ اللَّهُ إِلَّا بُشْرَىٰ لَكُمْ وَلِتَطْمَئِنَّ قُلُوبُكُمْ بِهِ۔ فرشتوں سے مدد کی خبر اللہ نے تمہیں صرف اس لیے دی ہے کہ تم خوش ہو جاؤ، تمہارے دل مطمئن ہو جائیں، اور مدد تو اللہ ہی کی طرف سے ہوتی ہے جو بڑا زبردست اور حکمت والا ہے۔ میدان بدر میں اللہ نے جو فرشتے نازل کیے وہ تمہاری خوشخبری کے لیے تھے، اور تاکہ تمہارے دل مضبوط ہو جائیں اور تم جم کر لڑائی کے لیے اترو۔ اور فرشتوں پر ہی کیا منحصر ہے، مدد کی جو بھی صورت ہو وہ اللہ ہی کی طرف سے ہوتی ہے۔ چنانچہ بدر کے میدان میں اللہ نے 4 طرح سے مسلمان کی مدد فرمائی۔ مثلا اللہ نے ہوا کا رخ کفار کے لشکر کی طرف موڑ دیا، اور ریت نے اڑ کے ان لشکر کو بدحال بنا دیا۔ دوسرا بارش کا نزول، جس سے کفار کے پڑاؤ میں پھسلن اور دلدل پیدا ہو گئی، جبکہ مسلمانوں کے پڑاؤ میں ریت جم کر بیٹھ گئی اور انہیں وافر میدان میں پانی بھی مل گیا۔ فرشتوں کا نزول، چنانچہ حضرت ابن عباس کہتے ہیں کہ آپ نے بدر کے دن فرمایا، یہ جبریل آن پہنچے اپنے گھوڑے کا سر تھامے ہوئے، لڑائی کے ہتھیار لگائے ہوئے۔ نیز حضرت رافع کہتے ہیں کہ ایک دفعہ جبرائیل رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آ کے کہنے لگے، آپ اہل بدر کو کیسا سمجھتے ہیں؟ آپ نے جواب دیا، سب مسلمانوں سے افضل، یا کوئی ایسا ہی کلمہ کہا۔ جبرائیل کہنے لگے، اس طرح وہ فرشتے جو غزوہ بدر میں حاضر ہوئے تھے دوسرے فرشتوں سے افضل ہیں۔ اور چوتھا یہ کہ مسلمانوں کی مدد کا چوتھا طریقہ یہ تھا کہ کفار کو مسلمان مجاہدین کی تعداد اصل تعداد سے دگنی نظر آنے لگی تھی۔ لِيَقْطَعَ طَرَفٌ مِّنَ الَّذِينَ كَفَرُوا أَوْ يَقْبِتَهُمْ فَيَنقَلِبُوا خَائِبِينَ، تاکہ اللہ تعالیٰ کافروں کا ایک بازو کاٹ دے اور انہیں ایسا ذلیل کرے کہ وہ ناکام ہو کر پسپا ہو جائیں۔ اللہ کی مدد کا مقصد یہ تھا کہ کفر کا زور ٹوٹ جائے، اور یہ مقصد مکمل طور پر حاصل ہو گیا۔ کافروں کے 70 سردار ابو جہل سمیت اس جنگ میں مارے گئے، اتنے ہی قید ہوئے، اور باقی لشکر ذلیل و خوار ہو کر بھاگ کھڑا ہوا، جس کے سوائے ان کے لیے کوئی چارہ تھا ہی نہیں۔ یہاں ایک سوال پیدا ہوتا ہے کہ آیا فرشتوں کا نزول بدر اور احد دونوں میدانوں میں ہوا تھا؟ تو اس کا جواب یہ ہے کہ بدر میں فرشتوں کا نزول یقیناً ہوا تھا، اور وہ کتاب اور سنت سے ثابت ہے۔ بعض لوگوں کا خیال ہے کہ میدان احد میں بھی نزول ہوا تھا، جیسے کہ آیت میں اشارہ ملتا ہے، لَيْسَ لَكَ مِنَ الْأَمْرِ شَيْءٌ أَوْ يَتُوبَ عَلَيْهِمْ أَوْ يُعَذِّبَهُمْ فَإِنَّهُمْ ظَالِمُونَ۔ اے نبی، آپ کا اس بات میں کچھ اختیار نہیں، اللہ چاہے تو انہیں معاف کر دے، چاہے تو سزا دے، وہ بہرحال ظالم تو ہیں ہی۔ میدان احد کے مزید حالات تو آگے چل کر پتہ چلیں گے، یہاں صرف ایک واقعے کی طرف اشارہ کیا گیا ہے جو اس آیت سے کے نزول کا سبب بنا ہے۔ وہ واقعہ یہ تھا کہ جنگ احد میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا گلا دان ٹوٹ گیا اور سر زخمی ہو گیا۔ آپ اپنے چہرے سے خون پونچھتے جاتے اور فرماتے، وہ قوم کیسے فلاح پائے گی جس نے اپنے نبی کا سر زخمی کر دیا اور دانت توڑ دیے، حالانکہ وہ انہیں اللہ کی طرف دعوت دے رہا تھا۔ تو اس موقع پر یہ آیت نازل ہوئی تھی۔ چنانچہ اس موقع پر چند نامور مشرکین کا نام لے کر انہیں بدعا دی گئی، مگر اللہ تعالیٰ کو کچھ اور ہی منظور تھا۔ چند ہی روز گزرے کہ جن مشرکوں کے حق میں آپ نے یہ بدعا کی
تھی انہیں اللہ تعالیٰ نے آپ کے قدموں پر لا ڈالا اور اسلام کے جانباز سپاہی بنا دیا۔ وَلِلَّهِ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ يَغْفِرُ لِمَن يَشَاءُ وَيُعَذِّبُ مَن يَشَاءُ وَاللَّهُ غَفُورٌ رَحِيمٌ۔ آخر میں ہمیں یہ بات پتہ چلتی ہے کہ جو کچھ آسمانوں اور زمین میں ہے سب اللہ ہی کا ہے، وہ جسے چاہتا ہے معاف کر دیتا ہے اور جسے چاہتا ہے سزا دے دیتا ہے، وہ بخشنے والا ہے اور نہایت رحم کرنے والا ہے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، سبحانک اللہم وبحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک واتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔